طغيان كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون عدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من صوم رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الرمضان والقرآن يشفعان إلى يوم الميزان صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ تبارک و تعالی جل شانہ کا لکھوں کا کروڑ ہا شکر اور احسان ہوا کہ ہماری زندگی میں رمضان المبارک کا مہینہ آیا مبارک ہو ہر اس مسلمان کو جو رمضان المبارک کا دل سے استقبال کرتا ہے ادب کرتا ہے اس کے روزے کا خیال کرتا ہے تراویح کا دھیان رکھتا ہے مبارک ہے اس آدمی کے لیے رمضان المبارک کی ایک ایک گھڑی جو اللہ کے اور نبی کے فرمان کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کر رہا ہے خوش قسمت ہیں وہ لوگ جن کی زندگی میں بار بار رمضان المبارک کا مہینہ آیا اور انہوں نے مکمل احترام و ادب کے ساتھ نبھایا حدیث پاک میں آتا ہے فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اور لوگوں کتنا خوش نصیب ہے وہ آدمی جس کی زندگی میں رمضان کا مہینہ آ جائے اور پروردگار عالم اس کے 11 مہینے کے گناہوں کو معاف فرما دے ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے او لوگو رمضان المبارک کی ایک ایک گھڑی ایک ایک ساتھ ایک ایک منٹ ایک ایک سیکنڈ کی قدر دانی کرو یہ تمہارے لیے بہت بڑا عظمتوں والا مہینہ ہے اللہ کی رضا کا سبب بنتا ہے قرب خداوندی کا سبب بنتا ہے
ارشاد فرمایا محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے او لوگو رمضان المبارک کا مہینہ اتنا فضیلتوں والا مہینہ ہے کہ ہر رمضان ہر مہینے کے مقابلے میں اتنی زیادتی کر دی جاتی ہے دوسرے مہینوں میں کوئی ایک نفل ادا کرے اس کو نفل کے برابر درجہ ملتا ہے ثواب ملتا ہے ارشاد فرمایا کالی کملی والے محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے او لوگوں جس نے رمضان میں نفل ادا کیا اتنا بڑا ثواب ملتا گویا فرض ادا کیا. ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نفل کو 70 گنے بڑھا دیا جاتا ہے فرائض کو 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے نیکیوں میں اضافہ کر دیا جاتا ہے دوسرے دنوں میں ایک مرتبہ سبحان اللہ کہو ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے کا ثواب ملے گا. آج رمضان کے مہینے میں ایک مرتبہ سبحان اللہ کہو نامہ اعمال میں 100,000 مرتبہ کہنے کا ثواب لکھا جائے گا. ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دوسرے دنوں میں قرآن مجید کی ایک آیت تلاوت کر تجھے 10 نیکیاں ملیں گی 10 درجے بلند ہوں گے 10 گناہ معاف کر دیے جائیں گے لیکن رمضان المبارک کا مہینے کی برکت سے 27 گناہ ہر ثواب کو بڑھا دیا جاتا ہے. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے شعبان کی آخری تاریخ میں صحابہ کرام کو جمع فرمایا اور فرمایا او لوگو اور میرے قریب ہو جاؤ تم پہ ایک بہت بڑا مہینہ آنے والا ہے بڑا برکتوں والا ہے بڑا رحمتوں والا مہینہ ہے بڑا ہی خیر و برکت کا مہینہ ہے نیکیاں اس میں بڑھا دی جاتی ہیں گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے او لوگوں اس مہینے میں روزہ رکھو رات کو تراویح اور قیام کیا کرو. پہلی امتوں میں کسی پہ 6 مہینے کے روزے تھے کسی پہ 4 مہینے کے روزے فرض تھے کسی پہ 2 مہینے کے روزے فرض تھے. اللہ پاک نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر سال میں 1 مہینے کے روزوں کو مقرر فرمایا اور قدردان کے لیے کوئی تکلیف نہیں. اللہ پاک جل شانو نے فرمایا او لوگوں تم پہ رمضان المبارک کے روزے فرض کیے گئے ہر عاقل بالغ مرد عورت پر بادشاہ ہو وزیر ہو سفیر ہو امیر ہو غریب ہو فقیر ہو مرد ہو عورت ہو بوڑھا ہو جوان ہو روزے فرض ہے. اللہ کے حبیب حضرت محمد کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو آدمی جان بوجھ کر آمدن روزہ نہیں رکھتا بغیر کسی بیماری کے بغیر کسی وجہ کے بغیر کسی عذر کے یعنی عورتوں والا عذر بھی کوئی نہیں بیماری بھی سخت کوئی نہیں یوں ہی روزہ چھوڑ دیتا روزہ نہیں رکھتا. ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فلیس منا جس نے مسلسل روزوں کو قضا کر دیا وہ میرا نہیں میں اس کا نہیں. میری امت سے خارج ہے. ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لوگوں قدر کا پچھلے سال بے شمار لوگ زمین پہ تھے کھا رہے تھے پی رہے تھے کما رہے تھے دندنا رہے تھے گانے بجانے میں مصروف تھے طرح طرح کی عیش و عشرت میں مصروف تھے کسی نہ کسی بہانے سے موت آ گئی آج جا کے دیکھو قبروں میں پڑے ہوئے آہیں بھر رہے ہیں. علماء کرام نے لکھا ہے
ادھر رمضان المبارک کا چاند نظر آتا ہے ادھر عذاب قبر اٹھا لیا جاتا ہے، قبروں میں عذاب جھیلنے والے مردے عرض کرتے ہیں الہی کیا ہوا، کیا تیری کریمی اور مہربانی ہو گئی، ایک عرصے کے بعد یہ سینک چین کا سانس ملا، یہ سکون ملا، کیا ہوا؟ جواب ملے گا رمضان کا مبارک مہینہ آ گیا، قبروں میں لیٹنے والے مردوں کو پتہ چل جاتا رمضان کا، بادے بادے نوجوانوں کو، بادے بادے دکانداروں زمینداروں کو، زندوں کو پتہ نہیں چلتا۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آدمی روزہ رکھتا ہے دریاؤں کی مچھلیاں اس کے لیے بخشش کی دعائیں کرتی ہیں، گھونسلوں میں پرندے اس کے لیے بخشش کی دعا کرتے ہیں، سوراخوں میں کیڑا مکوڑے روزہ رکھنے والے کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عرش عظیم اٹھانے والے، کندھوں پہ اللہ کا عرش اٹھانے والے فرشتے روزہ دار کے لیے بخشش کی دعا کرتے ہیں۔ اللہ پاک خود فرماتے ہیں روزہ میرے لیے اور میری ذات اس کے بدلے میں ہے، کیوں؟ اس لیے نماز پڑھو دوسرا آدمی دیکھ رہا ہے، جہاد کرو دوسرا آدمی دیکھ رہا ہے، زکات دو دوسرا آدمی دیکھ رہا ہے، حج کرو دوسرا آدمی دیکھ رہا ہے، تلاوت کرو دوسرا آدمی دیکھ رہا ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا روزہ ایسی مخفی عبادت ہے، تیرے پیٹ میں آگ لگی ہوئی ہے، گلے میں خشکی آئی ہوئی ہے، زبان پہ کانٹے جمے ہوئے ہیں اور منہ میں پانی لیے بیٹھا ہے، لیکن گلے کو گھونٹ رکھا ہے، کوئی قطرہ پانی کا نیچے نہ چلا جائے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کوئی دیکھنے والا نہیں، منہ میں پانی ہے مگر اندر نہیں جانے دیتا، اس لیے کہ میرے رب نے منع کر دیا۔ فرمایا مجھے اپنی کبریائی کی قسم، تو میری وجہ سے، میرے کہنے کی وجہ سے، میرے فرمان کی وجہ سے، میرے حکم کی وجہ سے تو حلق کے نیچے پانی نہیں جانے دیتا، مجھے اپنی کبریائی کی قسم میں تجھے جہنم میں نہیں جانے دوں گا۔ تو میرا بن تو صحیح، ایک اور سوال کرو، الہ العالمین تیرا قرب، تیری نزدیکی، تیرا پیار، تیری محبت بھوکا مرنے سے کیوں حاصل ہوئی، پیاسا مرنے سے کیوں حاصل ہوئی، کون سی تیرے خزانے میں کمی ہے پانی کی کھانے کی؟ اگر روزدار دن بھر نہیں کھائے گا تو تجھے کیا فائدہ ہوگا؟ توجہ کرنا ہے کہ نقطے کی بات عرض کرنے لگا ہوں۔ اللہ پاک جل شانہ فرماتے ہیں ہر یار کی یہ تمنا ہے کہ میرا یار میرے جیسا ہو، ہر دوست کی تمنا ہے کہ میرا دوست میرے جیسا ہو، ہر محب کی تمنا ہے کہ میرا محبوب میرے جیسا ہو۔ اللہ پاک فرماتے ہیں اور لوگوں میں کھاتا نہیں، میں پیتا نہیں، میں بیوی بچے نہیں رکھتا، میں چاہتا ہوں کچھ دیر تک تو بھی میرے والی نورانی عادات کو اپنا لے۔ خلق اللہ آدم علی صورتہ او کما قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پاک نے آدمی کو اپنی صورت کے اوپر پیدا فرمایا، اور میرے بندے میں کھانے سے پاک ہوں، میں پینے سے پاک ہوں، میں بیوی بچوں سے پاک ہوں، تو بھی کچھ دیر کے لیے میرے والا مظہر، میرے والے حالات،
میرے والی نورانیت اور میرے فرشتے نہیں کھاتے میرے فرشتے نہیں پیتے میرے فرشتے عورت نہیں رکھتے سوتے نہیں ان تمام چیزوں سے پاک ہے اور میرے بندے تو بھی میرے فرشتوں کی طرح کچھ دیر کے لیے بن جا ملکوتی طاقت تیرے اندر بھی آ جائے وہ نورانیت آئے وہ اخلاص آئے وہ برکت آئے وہ کریمی تیرے اندر پروردگار عالم کی چھا جائے کہ دوسرا تجھے دیکھے تو اس کو خدا یاد آ جائے کیا بہانے بنائے ہیں پروردگار عالم نے قربان جاؤں سبحان اللہ فرمایا رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ پاک نے سارے آسمان کے جتنے آسمانی کلام ہیں سب کو رمضان میں اتارا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو صحیفے رمضان میں ملے موسیٰ علیہ السلام کو تورات رمضان میں ملی داؤد علیہ السلام کو زبور رمضان میں ملی عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل رمضان المبارک میں ملی اور اللہ پاک جل شانوں نے لوح محفوظ سے آسمانی دنیا پر اللہ پاک نے قرآن مجید کو رمضان المبارک میں نازل فرمایا کلام الہی کو خاص طور سے مناسبت ہے رمضان المبارک کے مہینے کو امام شافعی رحمت اللہ علیہ ہر رمضان میں 61 قرآن کریم ختم فرمایا کرتے تھے 61 قرآن ختم کرتے تھے امام شافعی رحمہ اللہ اللہ والا ہے آدمی ہے انسان ہے بیوی بچوں والا ہے ایک ختم ہر رات میں اور ایک پورا ختم دن میں اور ایک تراویوں میں 61 قرآن ختم فرماتے تھے امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے بارے میں بھی یوں ہی آتا ہے کہ 61 قرآن کریم ہر رمضان میں ختم فرمایا کرتے تھے کیسے کمائی والے لوگ تھے حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں ہر رمضان المبارک میں شب قدر کو دیکھتا ہوں ساری زندگی میں کبھی شب قدر فوت نہیں ہوئی کتنا عبادت کا مہینہ ہے کلام الہی کو اس میں مناسبت ہے نیکیوں کا ثواب بڑھ جاتا ہے جزا بڑھ جاتی ہے اجر اور اجر عظیم آدمی کو عطا ہوتا ہے اور سب سے بڑا خلوص ہے جو آدمی کے دل میں ماغزن ہوتا ہے اور کوشش کرتا ہے اس بات کی کہ مجھے پروردگار عالم کی رضا نصیب ہو جائے دیکھو تو صحیح کبھی اپنی رضا کا سبب قرآن کریم کو بنایا اور کبھی اپنی رضا کا سبب پانی کے گھونٹ کو بنا لیا فرمایا تو روزہ رکھ اور دوسرے کا روزہ افطار کرا جتنا اس روزدار کو ثواب ملے گا اتنا تیرے نام اعمال میں لکھ دیا جائے گا ایک آدمی نے اگر 100 آدمیوں کا روزہ افطار کرایا تو گویا ایک اس نے خود رکھا اور 100 آدمیوں کا افطار کرا دیا گویا کہ اس نے 101 روزہ ایک دن میں رکھ لیا اور افطار کرانے والے کے روزے سے کوئی کمی نہ کی جائے گی صحابہ اکرام نے عرض کیا یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان ہو جائیں صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے اتنی طاقت اتنی وسعت کہاں ہے کہ ہم ہر آدمی کو پیٹ بھر کے کھانا کھلائیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تو ایک کھجور کے دانے پر ایک لسی گھونٹ پر ایک گھونٹ لسی پر پانی پلانے پر اللہ پاک اجر عطا فرما دیتے ہیں اللہ کا دربار کھلا ہے اللہ پاک نے جنت کے دروازے کھول دیے جہنم کے دروازے بند کر دیے قبر والوں کو بھی فرمایا آ جاؤ میرے رمضان کی برکتوں سے مالا مال ہو جاؤ
اب اگر ہم لوگ خود ہی نہ مانگیں اور خود ہی نہ کچھ کریں تو پھر اس میں ہمارا قصور ہے. اسی کو کہتا ہے یہ گلی ہے کس رقیب کی, یہ گلی ہے کس رقیب کی, اور کیا تانے اقربا جب تیرا ہی جینا چاہے تو بہانے ہیں ہزار. جب آدمی کو کچھ کرنا نہ ہو پھر بیمار بن جاتا ہے, پھر عذر تلاش کرتا پھرتا ہے, اسے یہ معلوم نہیں اللہ کا غضب اگر جوش میں آ گیا میرے عذر معذور کا کچھ نہیں بنے گا, برباد کر دیا جائے گا. فرمایا ایسا بیمار جس کے تندرست ہونے کی امید نہ ہو اس کی طرف سے فدیہ دیا جا سکتا ہے, اس پر عذر نہیں, ورنہ ہر آدمی پر روزہ فرض ہے. ماں سوا اس عورت کے جو مینٹلی کورس میں مبتلا ہو جائے یا زچگی میں مبتلا ہو جائے یا کوئی ایسا عذر یا بیماری ایسی آ جائے جو بے ہوش ہو جائے اور جان کا خطرہ پڑ جائے, اس کے علاوہ روزہ چھوڑنا قطعاً جائز نہیں. یہ جو لوگ کھلے بندوں کھاتے پھرتے پھرتے رہتے ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے لیے بڑی وعید فرمائی. فرمایا فلیس منا, وہ میرا نہیں, میں اس کا نہیں. اور فرمایا رمضان والقرآن یشفعان الى یوم المیزان او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, لوگوں رمضان قرآن سفارشی بنیں گے قیامت کے دن. رمضان بھی قرآن بھی, یہ دونوں چیزیں قیامت کے دن سفارشی بنیں گے, شفاعت کریں گے آدمی کے لیے. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ایک حدیث میں ہے قیامت کا خوفناک منظر, ہوش ربو گھڑی, اتنے حالات تباہ کل کے زمین تب تب کر تانبا بن گئی, ہر آدمی اپنے اپنے پسینے میں ڈوبا ہوا ہے غرق ہے, نفسی نفسی کا عالم ہے, کوئی کسی کا پرسان حال نہیں, کوئی کسی کو پوچھنے والا نہیں, خدا کی روبرو جب دل قیامت کا بتا ہوگا تو اس دن باپ بیٹے کا نہ بیٹا باپ کا ہوگا, نہ ہم شیرا برادر کی نہ زوجا اپنے شوہر کی, وہ ایسا ہی وقت ہوگا بھائی بھائی سے جدا ہوگا. ستارے زمین پہ گر پڑیں گے, آسمان چیر کر پھٹ کر زمین پہ آ پڑے گا, سارا نظام برباد ہو جائے گا. ایسے وقت میں بھی عرش عظیم کی چھاؤں میں, عرش عظیم کے سائے میں, اور کوئی سایہ نہیں, کوئی چھاؤں نہیں, کسی جگہ نہیں, درخت نہیں, کوٹھی نہیں, بنگلہ نہیں, دو دیوار نہیں, دروازہ نہیں, سایہ نہیں, چھاؤں نہیں, مشرق سے مغرب تک سایہ کوئی نہیں, کوئی نہیں, ایک اللہ کے عرش کے سوا کوئی سایہ نہیں. اور اس سائے میں, اس چھاؤں میں دسترخوان بچھا ہوا ہے, کچھ آدمی کھانا کھا رہے ہیں, دعوت کھا رہے ہیں, دسترخوان لگا ہوا ہے, کچھ آدمی کھانا کھا رہے ہیں, فرشتے کھلا رہے ہیں. یہ قیامت کی تباہی بھگتنے والے لوگ کہیں گے یہ کون ہے,
یہ کون خوش نصیب لوگ ہیں آج اس تباہی کے دن میں، اس بربادی کے دن میں، اس تکلیف کے دن میں آنکھوں سے لہو بہ گیا، دماغ بہ بہ کر ناکوں کے ذریعے بہ نکلا، یہ آج بھی دعوتیں اڑا رہے ہیں، یہ کون ہے؟ اللہ پاک کی طرف سے جواب ملے گا، تم کھایا کرتے تھے، یہ روزہ رکھا کرتے تھے، تم سویا کرتے تھے، یہ تراویوں میں میرا قرآن پڑھا کرتے تھے، تم فلم اور تھیٹر تماشے، تم بکواس بادی میں زندگی برباد کیا کرتے تھے، یہ میرے محبوب کی ذات اقدس پہ درود پاک پڑھا کرتے تھے، آج میں نے ان کی مہمانی کی ہے، ضیافت کی ہے، دعوت کی ہے، میری ان کی پہلی ملاقات ہے، آج میں خدا دعوت کرنے والا ہوں اور یہ روزہ رکھنے والے میرے بندے دعوت کھانے آئے، اندازہ لگا میدان حشر ہو، تباہی کا منظر ہو، پسینوں پہ پسینے ہو، لوگ ڈوبے ہوئے ہو اپنے پسینوں میں، اور اس دن خداوند عالم ذل شان ہو اپنی مہربانی اور اپنی بندہ نوازی کہلوایا کرو، اپنی حاجتوں کا سوال کیا کرو، اپنی بیماری کی شفا کی دعا مانگو، اللہ پاک کی حضور میں قبر کے عذاب سے پناہ مانگو، موت کی تلخی سے پناہ مانگو، حشر کی بربادی سے پناہ مانگو، کاروبار میں برکت کی دعا مانگو، روزی رزق میں برکت کی دعا مانگو، روزہ افطار کرنے کے وقت لوگوں کو پہچان ہی نہیں ہے، ضائع کر دیتے ہیں اپنے وقت کو جو کام کا وقت ہے، صبح کا وقت ہے، اور ایک اور گزارش کر دوں، جیسے رمضان میں نیکی کا درجہ بڑھ جاتا ہے گناہ بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے، اگر رمضان میں نماز نہیں پڑھو گے 70 گنا عذاب زیادہ ہوگا، جماعت کی نماز اگر رمضان المبارک میں ادا کرو گے تو علماء نے لکھا ہے کہ 27 لاکھ تک ثواب بڑھا دیا جاتا ہے، خدا کی قسم اللہ تو تجھے اتنا دینے آیا ہے اس مہینے میں، وہ تو تجھے اتنا دینے کا پروگرام بنائے بیٹھا ہے کہ تیری جھولی بھر جائے، اب یہ مسواک ہے نا لکڑی، 3 دفعہ اس طرف کو لکڑی منہ میں پھیر دے، لکڑی منہ میں پھیرنا ہے اور کیا، اور 3 مرتبہ اس طرف منہ میں لکڑی کو پھیر دے، تیری نماز کا درجہ 27 گنا زیادہ ہو گیا، منہ میں لکڑ گھمانے سے 27 گنا ثواب بڑھ گیا نماز کا، اور پھر جتنا اس میں اخلاص ہوگا، جتنی اس میں اللہ پاک نے عاجزی انکساری اور خشیت رکھی ہوگی اور توبہ اور استغفار کا مادہ رکھا ہوگا، اتنا ہی اس میں بڑھاوا ہوتا چلا جائے گا، ایک نیکی 70 نیکیوں کے برابر، ایک پیسہ اللہ کے نام پہ صدقہ کر، خیرات کر، اللہ کی راہ میں دے، گویا کے دوسرے دنوں میں 700 پیسے دیے، 700 گنا بڑھا دیا جاتا ہے دوسرے مہینوں کے مقابلے میں، رمضان المبارک کے مہینے میں خیرات وغیرہ، کتنا بڑا انعام، کتنی بڑی کریمی، اور ارشاد فرمایا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ 4 کام کثرت سے کرو اس مہینے میں، توجہ کریں بھائی، پلے بان کے لے جائے مرد عورت انشاءاللہ قبروں میں دعائیں دو گے جو بدلہ ملے گا، اللہ پاک ہم سب کا کامل ایمان پہ خاتمہ بالخیر فرمائے اور ہم سب کے ماں باپ کی بخشش فرمائے، خدا کی قسم موت کے وقت تمہیں یاد آئیں گی یہ باتیں کہ رب العالمین نے تجھے کتنا نوازا، کتنی تجھ پہ مہربانی فرمائی، کتنا دیا تجھ پہ کرم فرما، نفل بڑھائے، فرض بڑھائے،
قرآن کی تلاوت کا ثواب بڑھا دیا، درود شریف کا ثواب بڑھا دیا، اور یوں فرمایا کہ یہ جو روزے ہیں یہ میری ملاقات کا سبب بنیں گے، روزہ رکھنے والے کو میرا دیدار ہوگا۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب اللہ پاک اپنے بندے کو اپنے دیدار سے نوازے گا، اپنی ذات کی زیارت سے نوازے گا، اور محبوب اپنے بندوں کو جب دیدار کرائے گا تو لوگ کہیں گے الہی سب سے بڑی نعمت تو یہ تھی، ہما بالمال اور جنت، یہ تمام چیزیں اس نعمت کے سامنے کچھ وقت ہی نہیں رکھتی، کوئی حقیقت ہی نہیں ان تمام چیزوں کی۔ تو اللہ والوں نے اس مہینے کی بڑی قدر کی۔ شاہ عبد الرحیم صاحب رائے پوری رحمت اللہ علیہ پورے رمضان کے مہینے میں دو چپاتیاں کھائیں، پہلے رمضان سے لے کر آخری رمضان تک پورے رمضان میں دو روٹیاں کھائیں، دو چپاتیاں کھائیں۔ مولانا عبد القادر صاحب رائے پوری رحمت اللہ علیہ عرض کر دیا، حضرت جی کمزوری آ جائے گی، نقاہت آ جائے گی، ضعیفی چھا جائے گی، کچھ نہ کچھ کھا لیا کرو۔ فرمانے لگے مولانا رات کو بھی دن پہ بھی صبح بھی شام بھی ہر وقت قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہوں، کلام پاک کی تلاوت کرتا ہوں، اور مولانا میرے منہ میں جنت کے میوہ اور پھلوں کا مزہ آتا رہتا ہے۔ دنیا ہی میں میرے منہ میں جنت کے پھلوں کا مزہ آتا رہتا ہے، میں تو دنیا ہی میں جنت کے میوے کھاتا رہتا ہوں۔ اس قدر برکت والا ہے رمضان اور اس قدر برکتوں والا ہے قرآن، خدا کی قسم قرآن سے یاری لگا کے تو دیکھ یہ تجھے کہاں پہنچائے گا۔ علماء کرام نے لکھا ہے کہ جب آدمی صبح و شام کی پہچان کرتا ہے رمضان کی وجہ سے، ہاں افطار کے وقت اور صبح سحر کے وقت کی پہچان خاص طور سے پیدا کیا کرے، پہچان کیا کرو۔ ہم بڑی کوشش کرتے ہیں، پوسٹر بھی چھپوایا، اعلان بھی کراتے ہیں، 16 گھنٹے کا روزہ اگر تم نے 2-4 منٹ کی وجہ سے برباد کر لیا تو کیا ہاتھ آیا؟ وقت پہ کھاؤ، وقت پہ پیو، یوں ہی خام خواہ بے وقت 2 گھونٹ پانی پی کر اپنے روزے کو برباد کرنا یہ کوئی عقل مندی ہے؟ ریکارڈ گزارش کروں گا، یہ باتیں لاؤڈ اسپیکروں کے بولنے والے ملا امازن لوگوں کا روزہ خراب کرتے ہیں، ٹائم ختم ہو چکا ہوتا ہے، 20 منٹ 25 منٹ بتا بتاتے ہیں۔ میں نے غور کیا اس مسئلے پر، میں یہ سمجھاؤں کہ جس ملا کی روٹی اور لسی نہیں پہنچتی وہ تو دوپہر تک روزے کا وقت باقی رکھے گا۔ خدا کے لیے پہلے ان کو پہنچایا کرو، پھر خود کھایا کرو تاکہ تمہیں یہ صحیح ٹائم تو بتا دے، یا اپنا روزہ بھی خراب کرتے ہیں، تیرے روزے کا بھی روزہ کرتے ہیں جان بوجھ کر، ادھر اعلان کرتے رہتے ہیں، ادھر دروازے کی طرف دیکھتے رہتے ہیں چھاتا نظر آیا کہ نہیں، لسی کی بلٹوئی آنڈی پہ ہے کہ نہیں، دیکھ رہا ہوتا وہ جب وہ نظر آیا۔ بڑی ذمہ داری کی بات ہے، اگر ایک آدمی کا روزہ کسی کی وجہ سے خراب ہو گیا خدا کی قسم جہنم کا سبب بن سکتا ہے۔ کسی کی نماز نہ خراب کرو، کسی کا روزہ خراب نہ کرو۔ اسی لیے فرمایا کہ اگر باگل ہو امر ہو تو تحقیق کرو، مشورہ کرو، تلاش کرو، تمام چیزوں کو ملا کر کے رکھو اور کوشش کرو اس بات کی کہ روزہ خراب نہ ہونے پائے۔
عیسیٰ فرما مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لوگوں چار چیزوں کی کثرت کیا کرو رمضان المبارک کے مہینے میں، پلے باندھ لو، یاد کر لو، عورتیں بھی مرد بھی امیر بھی غریب بھی چھوٹے بھی بڑے بھی، فرمایا ہر وقت ہر آن ہر گھڑی ہر لمحہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کاروبار کرتے زمین کا کام کرتے دفتر میں کام کرتے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، فرما جب میرا بندہ روزہ دار ہو کر لا الہ الا اللہ کا ورد ادا کرتا ہے میرا عرش عظیم ہلنے لگ جاتا ہے، کوئی مشکل وظیفہ نہیں، کتنا آسان ہے، برتن بھی مانجتی رہو لا الہ الا اللہ بھی پڑھتی رہو، کپڑے بھی دھوتے رہو اور لا الہ الا اللہ بھی پڑھتے رہو، کپڑے سیتے بھی رہو، پھول بھی نکالتے رہو، دفتر کا کام بھی کرتے رہو، استغفر اللہ بھی پڑھتے رہو۔ حضور نے فرمایا چار کام کرو، ایک پہلے کلمے کا ورد بناؤ، اتنا زبان عادی ہو جائے کہ سوتے میں بھی تیری زبان سے لا الہ الا اللہ نکلے۔ میں نے اپنی زندگی میں ایک آدمی کو دیکھا ہندوستان میں، میں بچہ تھا، وہ داڑھی والا تھا، پڑھتے تھے ہم مدرسے میں، آپ یقین کریں گے میں مسجد میں بیٹھا ہوں باوضو، ساری رات بالکل سویا کرتا تھا اور اس کے منہ سے پورا درود شریف ہر وقت نکلتا رہتا تھا، سنا ہوا نہیں، ہمارے ساتھ وہ طالب علم کم سے کم ایک سال پڑھتا رہا، بالکل سویا ہوا اور درود شریف پورا مکمل زبان سے جاری ہو رہا، کہ لا الہ الا اللہ کا عادی بن، لا الہ الا اللہ کا اپنے آپ کو عادی بنا، زبان کو عادی بنا، اور اس کا ترجمہ بھی یاد کیا کر لا الہ الا اللہ، حاجت روا کوئی نہیں، مشکل کشا کوئی نہیں، بجلی بنانے والا کوئی نہیں، بیماری دینے والا کوئی نہیں، بیماری دے کر دور کرنے والا کوئی نہیں، پتر اولاد دینے والا کوئی نہیں، دے کر لے لینے والا اس کے سوا کوئی نہیں، اجاڑ کر بسا دینے والا کوئی نہیں، بسوں کو اجاڑ دینے والا کوئی نہیں، آباد بنگلوں کو برباد کر دینے والا لا الہ الا اللہ اس کے سوا کوئی نہیں۔ ترجمہ یاد کیا کرو، دل میں پکا لو اس بات کو، اللہ کے سوا ایک سانس کا کوئی مالک نہیں، اللہ پاک نے یہ سانس گن کر ڈال رکھے، جب ان پورے ہو جائیں گے پوری دنیا کی طاقت اور پوری دنیا کا سونا چاندی ہیرے جواہرات پولیس فوج مل کر کسی کا ایک سانس نہیں بڑھا سکتے، اس لیے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے سوا معبود کوئی نہیں، اور محمد عربی سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا ہمارا محبوب نبی اور پیغمبر کوئی نہیں، خدا اپنی خدائی میں وحدہ لا شریک ہے، مصطفیٰ کریم اپنی مصطفائی میں وحدہ لا شریک ہے، خدا کے بعد خدا کوئی نہیں، مصطفیٰ کے بعد نبی کوئی نہیں، جو خدا کے بعد کسی قبر کی مٹی کو، کسی درخت کے پتے کو، کسی چشمے کے پانی کو حاجت روا مانتا ہے وہ بھی لا الہ الا اللہ کو نہیں مانتا، اور جو ہمارے پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو نبی مانتا ہے وہ بھی اس امت سے خارج ہے اور دار اسلام سے خارج ہے، کیوں؟ شرک فی توحید بھی حرام ہے، شرک فی نبوت بھی حرام ہے،
ہم خدا کی خدائی میں کسی کو شریک نہیں مانتے، مصطفیٰ کریم کی مصطفیٰ میں کسی کو شریک نہیں مانتے. اللہ پاک نے اپنے محبوب کو دولتوں سے نوازا ہے. میں یوں کہوں خدا کی قسم یہ رمضان کی گھڑیاں تجھے کالی کملی والے کے صدقے میں ملی ہیں. اللہ کا قرآن ملا، نبی کا فرمان ملا، دین کی عظمت ملی، صحابہ کرام ملے، درود شریف ملا، کلمہ ملا. تو فرما لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی کثرت کیا کر، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. استغفار کی کثرت کیا کر. حضرت حسن بصری رحمہ اللہ بڑے ولی ہیں، بڑے بزرگ ہیں. ان کی خدمت میں 7 قسم کے آدمی آئے. ایک آدمی نے کہا میری شادی نہیں ہو رہی، ایک آدمی نے کہا کاروبار نہیں ہے، ایک آدمی نے کہا میرے ساتھ دشمنی ہے، ایک آدمی نے کہا میں بیمار ہوں. تو خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے سب کو فرمایا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ پڑھا کرو. ان میں سے کچھ لوگ کہنے لگے کہ جی مرض تو الگ الگ اور دوا ایک. جیسے آج کل مرض کتنے ہی ہوتے ہیں، بازا ڈاکٹر 2 بوتلیں نہیں رکھتا، 28 نمبر 30 نمبر، جو بیماری ہوئی اسی میں سے ڈال دی، نکالو 20 روپے. تو کہا کیا ہے حسن بصری، مرض مختلف ہے، حاجتیں ضرورتیں الگ الگ ہیں، اور دوا ایک فرمائی آپ نے کہ سب استغفار پڑھو. خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے والا کا استغفار پڑھنے سے آدمی کے گناہ یوں جھڑتے ہیں جیسے سردی میں درخت کے پتے جھڑ جاتے ہیں. استغفار پڑھنے سے آدمی کے گناہ یوں جھڑتے ہیں جیسے درختوں کے پتے جھڑتے ہیں، اور جب گناہ معاف ہو جاتے ہیں مالک سے جو مانگے گا وہی مل جائے گا، جو مانگے گا وہی مل جائے گا، معبود سے جو مانگے گا جھولی پھیلا کر وہی مل جائے گا. اس لیے کہتا ہے کہ خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے سب کو استغفار ایک دوا بتلائی، تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اور استغفار، یہ دو چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی. اور تیسری چیز فرمائی جنت مانگا کرو، بحث طلب کرو رمضان میں، یا اللہ جنت عطا فرما، یا اللہ دوزخ سے بچا. یہ دو دعائیں حضور نے فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم، دونوں دعائیں مانگو، جنت کی طلب کرو، جہنم سے پناہ مانگو. ایک صحابی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، ساری رات عبادت کرتا ہے، صبح کو اٹھ کے کہتا ہے الہی میرا منہ اس قابل تو نہیں کہ جنت مانگوں، میرا منہ اس قابل تو نہیں کہ جنت الفردوس مانگوں، اتنی گزارش کرتا ہوں کہ جہنم کے عذاب سے مجھے بچا لینا. صحابی کہتا یا اللہ جہنم کے دردناک عذاب سے بچا دے، تباہ کاریوں سے بچا دے، وہاں کی مصیبتوں سے بچا دے، اور جنت عطا فرما دے. صبح و شام اٹھتے بیٹھتے یہ دعا مانگو، مرد اور چھوٹے بڑے، امیر غریب، حاکم و محکوم، سب یہ دعا مانگو، جنت طلب کرو، دوزخ سے پناہ مانگو. قرآن مجید کی تلاوت کرو زیادہ سے زیادہ، زیادہ سے زیادہ تلاوت کرو. جتنے زیادہ قرآن کریم ختم کرو گے اتنے ہی زیادہ اجر بڑھ جائے گا. شاید اگلے سال تجھے رمضان آئے یا نہ آئے، پھر یہ دن ملے گا یا نہیں ملے گا، اگلا جمعہ آئے گا یا نہیں آئے گا، جو ماننا ہو آج مان، جو کرنا وہ آج کر. اس لیے فرما شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ف
فرمایا کتنا برکتوں والا مہینہ جس مہینے میں اللہ پاک نے قرآن مجید جیسی برکت والی کتاب نازل فرمائی، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو نوازا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے رمضان کے روزے خود رکھے، صحابہ کرام سے رکھوائے، اور اس کی تاکید فرمائی اور اس کے آداب سمجھائے کہ دیکھنا گالے بچانے سے بچنا۔ بعض بد نصیب لوگ کہا کرتے ہیں کہ آؤ یار روزہ کاٹیں گے تاش کھیلتے ہیں، روزہ کٹ جائے گا۔ ابو داؤد شریف میں حدیث موجود ہے، جس آدمی نے تاش کھیلا حضور کا فرمان ہے گویا جتنی دیر تک وہ تاش کھیلتا رہا گویا خنزیر کے لہو میں اپنے ہاتھوں کو ڈبوئے بیٹھا رہا۔ میرے تیرے نبی حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو آدمی تاش کھیلتا اس کے سلام کا جواب دینا حرام ہے۔ رمضان میں یہ کام نہ کیا کرو، گانے وانے مت سنو، کتنا پاکیزہ روزہ رکھ کر، نورانی روزہ رکھ کر، اللہ اور فرشتوں والی عادت اپنا کر، پھر بدماش کنڈیوں کے گانے سنتے ہو، بدکار عورتوں کے گانے سنتے ہو، ان کی شکلیں دنیا ہی میں بدل جاتی ہیں، قبر میں بدل جاتی ہیں، قبر میں جانے سے پہلے ہر کنڈی کی شکل بدل جاتی ہے۔ تم ان کے گانے سن کر اپنے نورانی روزے کو برباد کرتے ہو۔ کتنا بڑا اجر، کتنا بڑا ثواب، کتنی بڑی محنت، کتنی بڑی مشقت، کتنی بڑی تکلیف، اور خامخواہ ہی برباد کر دینا۔ آرام کرو، گیارہ مہینے کماؤ، ایک مہینہ آرام کر لو، تھوڑا کما لو، بہرحال روزہ ہاتھ سے نہ جانے دو۔ کیوں؟ نہ معلوم اگلے سال تجھے پھر یہ دن آئیں گے کہ نہیں۔ فرما فرمائی شہید امین کو مشہر فلیا، تم جس کی زندگی میں یہ دن آ جائے اسے چاہیے کہ روزہ ضرور رکھ لے۔ وَأَنْتَ صَامٌ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ۔ فرمایا جس نے روزہ رکھ لیا اور ذکر خیر کیا، آنکھوں کا روزہ، کان کا روزہ، زبان کا روزہ، ہاتھ کا روزہ، ہر چیز کا روزہ مکمل کر لیا۔ ہاتھ کا روزہ ہے، ہاتھ سے حرام چیز کو مت ہاتھ لگاؤ، کان سے حرام مت سنو، آنکھ سے حرام مت دیکھو، نظر جما کر بیوی کو دیکھنا بھی جائز نہیں، بیوی کے چہرے پہ خواہشات کی نظر ڈالنا جائز نہیں، ہاتھ لگانا جائز نہیں۔ اس ارادے سے بس اللہ نے تو یوں فرما دیا کہ میں نے تو کبھی بیوی کی نہیں، چند گھنٹوں کے لیے تو بھی چھوڑ کر آ میرے پاس، آ جا میرے جیسا بن جا، میری نورانیت اپنا لے، جبریل و میکائیل جیسا بن جا، فرشتوں کا حملہ بن جا۔ نہ وہ کھاتے ہیں نہ تو کھا، نہ وہ پیتے ہیں نہ تو پی، نہ وہ بیوی بچوں والے ہیں نہ تو بیوی کے قریب جا، اس لیے کہ میں قیامت میں یہ کہہ سکوں کہ آؤ کتنی میں نے ان کے ساتھ چاروں طرف سے دنیا بھی حاجتیں لگائی تھی، سب کو چھوڑ کر پھر بھی مجھ کو یاد کیا۔ تو میں یہ راتیں غنیمت جانو، یہ دن غنیمت جانو، یہ اوقات اور یہ ساعتیں غنیمت جانو۔ اپنے لیے دعا مانگو، اپنے ماں باپ کے لیے دعا مانگو، اپنے مشائخ اور استاد اور پیر و مرشد کے لیے دعا مانگو، عزیز و اقربا رشتہ داروں کے لیے دعا مانگو۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو رمضان المبارک کا مکمل ادب اور احترام اور عظمت نصیب فرمائے، اور جو کچھ ہم سے ٹوٹی پھوٹی نیکی بن پڑتی ہے اللہ پاک اسے قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ عرصے کے اندر زکات وغیرہ دینی ہو، رسید بک موجود ہے، وہ دے کر کے رسید کٹا لینا، اور صبح و شام میرے لیے بھی پوری امت کے لیے دعائیں مانگو۔ اسرائیلی یہودی مسلمانوں کو برباد کر رہے ہیں، ان کی بربادی کے لیے دعا مانگو، مسلمانوں کی حفاظت کے لیے دعا مانگو۔
ہر وقت اپنی زندگی کا یہ شعار بناؤ، اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الامي العاشم وعلى اله واصحابه برة الكرام. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم، فاعف عنا يا رحيم، فاعف عنا يا غفور. الهي فتح لشكر اسلام، شکست کفاران، شفا بیماران، خلاص قرض داران، سلام تراہ مسافران. الہی اسرائیلی یہودیوں کو برباد کر دے، مسلمانوں کی فتح کر دے، اسلام کا بول بالا فرما، کفر کا منہ کالا فرما. یا اللہ افغانستان کی مجاہدین کو کامیاب فرما، روسی بدماشوں کو ذلیل و خوار کر دے. الہی پاکستان کی حفاظت فرما، پاکستان کے داخلی خارجی دشمنوں کو ذلیل و خوار کر دے. یا اللہ پاکستان کے افسروں کو نیک بنا دے. الہی پاکستان کے دشمنی کرنے والوں کو تباہ و برباد کر دے. اس ملک میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام کو غالب فرما، جاری ساری فرما. یا اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما. یہ ہماری بستی میں حنیف لڑکا ہے، اس کی ہمشیرہ کافی دنوں سے بیمار ہے، اللہ پاک شفا کاملہ عطا فرما. اور کئی ساتھیوں نے کہا ہے کئی بیمار ہیں، یا اللہ سب کے دکھ دردوں کو دور فرما. ہم سب کے ماں باپ کی بخشش فرما، آبا و اجداد کی بخشش فرما، عزیز و اقربا کی بخشش فرما، دوستوں اور خدمت گزاروں کی بخشش فرما. یا اللہ مسجد مدرسے کے خدمت گزاروں کی مغفرت فرما. یا اللہ کاروباری حال اچھا نہیں ہے، سب کے کاروبار اچھے کر دے. یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے، سب کے روزی رزق میں وسعت عطا فرما دے. یا اللہ کسی کو کسی کا محتاج نہ بنا، اپنے دروازے سے ہم سب فقیروں کی جھولیاں بھر دے. یا اللہ سب کے قرضوں کو ادا کرنے کی صورت پیدا فرما دے. یا اللہ جس کی گود خالی اس کی گود بھر دے، جس کی جیب خالی اس کی جیب بھر دے. یا اللہ جس کا گھر خالی اس کا گھر بھر دے. یا اللہ جس کا دل خالی اس کا دل بھر دے. یا جو دستار کی اہلیہ